की जो डायरेक्टर है, अगर शैतान डायरेक्टर है तो उसकी पुष्ट पनाई या रहनुमाई, ये बात ज़हन में रखिएगा। वो बहुत बड़ा डायरेक्टर है, वो हर काम में अपना आप तो वो विश्व डालता है, काम करता है, उसकी भी कोई डायरेक्शन ही है। जी बिल्कुल, उसकी डायरेक्शन है और बड़ी थोड़ा सा पहचान में लाने का कोई तरीका। जी जी, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। बात ये है कि जो हमने बुजुर्गों से, लोगों के पास जो इस चीज़ के फहम को समझते हैं, वहाँ पर यही उन्होंने कहा है कि कभी कोई इस तरह का इशू आए, आपको फील हो कि आप गलत सिमत की तरफ जा रहे हैं, तो वहाँ जब औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम को फॉलो करेंगे ना आप, तो वो सिमत आपकी ऑटोमेटिक पॉजिटिव होना शुरू हो जाएगी। जी हाँ, लेकिन उसकी पहचान, उस डायरेक्टर की पहचान नहीं है, पहचान चाहिए। ये तो बहुत बड़ा मसला है ना। ये कंटिन्यू है, वो तो सामने खड़ा है, नहीं बता रहा है कि बेटे ऐसे नहीं, ऐसे ये काम गलत हो रहा है। देखें, उसकी पहचान बहुत इजी है। जिस काम के करने से ही दिल मुतमईन नहीं है, जिस काम के करने से वसवसे आ रहे हैं, तो ये समझ लें कि कोई डायरेक्टर जो है आपका वो सही नहीं है। माजरत के साथ वहाँ पे गड़बड़ है, वहाँ डायरेक्शन सही नहीं है आपकी। ये तो बड़ा इजी है सर। का नतीजा तो सारे का सारा रिजल्ट खराब हो गया ना जी। ये मेरा मकसद है कि उसको पहचान में हो कि ये डायरेक्शन जो कर रहा है, देखिए डायरेक्शन हो रही है, मैं आपको किसकी है, ये आपकी तरफ लेके जा रही है ये बात। जी, मैं आपसे यही अर्ज कर रहा हूँ कि जो हम जिस डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, जिस सिमत की तरफ हम जा रहे हैं, वो सब कुरान, हदीस और पॉजिटिव की तरफ, ठीक है ना। अब जैसे ये शैतान की अपनी एक डायरेक्शन है, वो मैंने आपको पहले बताया ना, आगाज़ में इस प्रोग्राम को मैंने बता दिया था कि अगर एक चीज़ का नहीं पता किसी को और उसको आप अपना डायरेक्टर समझकर और उससे डायरेक्शन ले रहे हैं, तो वो आपका नुकसान यकीनन करवाएगा। अब आप समझ गए, उसकी शनाख्त भी हो जाती है, इतना कोई मुश्किल काम नहीं है। जिस काम के करने से कल पहले दिन से आदमी को ये कहा गया था ना कि ये जो तुम्हें मना कर रहा है इस जगह से जाने का, हाँ जी, तो तुमने इस तरह नहीं जाना। हाँ जी, आदम को जो मना किया, हाँ, आदम थोड़ी दूरी जाता है, अब जा रहा है। अब मैं आपकी बात को जरा, वही जो सजा है उसको, हाँ, अब मैं आपको थोड़ा सा बड़ा क्लैरिटी के साथ ये भी बात बता देता हूँ। बात ये है कि ये एक निज़ाम है और इसने बनना था, और इसमें एक इम्पोर्टेंट रोल जो है वो मिस्टर शैतान का है, ये बात ज़हन में रखिएगा, ठीक है। और उसकी जो डायरेक्शन है वो उसकी खुदकारी की निज़ाम के तहत बनाई हुई है। उसको रब की तरफ से कोई मैसेज, कोई हुक्म नहीं है, ये बात ज़हन में रखिएगा। जो उसके माइंड में उल्टा आता है, जो उसके माइंड में सीधा आता है, वो करवाता रहता है मुख्तलिफ अक़साम में। उस पे अल्लाह ताला ने फरमाया था कि जो मेरे बंदे हैं, जो मेरे बंदे हुए हैं, वो तेरे इस डायरेक्शन में नहीं आएंगे, तेरी इस क्या कहते हैं उसको, सिमत की तरफ नहीं जाएंगे। ये बात ज़हन में, ये उस जमाने की बात है, और उस जमाने में ये क्लैरिटी रब की ज़ात ने दे दी थी कि भाई ये दाएं हाथ वाले और बाएं हाथ वाले आपको पहचानेंगे। जी, यही बात हुई है। जी जी, यही बात हुई कि जो मेरे बंदे हैं वो आपको पहचानेंगे। जी जी। अगर वो पहचान में नहीं आता फिर वो अपनी डायरेक्शन पे लगा जाता है। हाँ जी, देखें, इसमें ना थोड़ा सा मैं आपको बात बताता जाऊं। बात ये अरशद साहब के सबको पता है कि शैतान शैतान है, और सबको पता है कि रहमान रहमान है। ये कुछ चीज़ छुपी डकी तो नहीं है ना? मैं सही कह रहा हूँ, गलत कह रहा हूँ? अब इस बात के अंदर डिबेट करना या बहस करना ये हमारे इस्लाम में नहीं है, ठीक है। आपने बात की, जितनी नाकस अक्ल थी उसके मुताबिक मैंने आपके साथ बात की। ये जो चीज़ें हैं, इस तरह के जो क्रॉस क्वेश्चंस आते हैं कि जी ये ऐसे कौन करेगा, ऐसे कौन करेगा, ये इसको क्रॉस क्वेश्चंस कहते हैं। और यही वो नेगेटिव डायरेक्शन होती है जो इस वक्त इस एनवायरनमेंट के अंदर चलती है। हम यहाँ पे प्रोग्राम करने आते हैं सुबह, और हमें पता है कि अगर ये पॉजिटिव प्रोग्राम है, इसके साथ कितने नेगेटिव इक़दाम होते हैं। बाज़ दफ़ा कैमरे के अंदर कोई एरर आ जाता है, बाज़ दफ़ा ट्रांसमिशन में कोई इशू आ जाता है, बाज़ दफ़ा माइक के अंदर कोई आ जाता है, लेकिन ये सब चीज़ें हम फेस करते हैं। बाज़ दफ़ा रास्ते में ट्रैफिक में हम लोग उलझ जाते हैं, बाज़ दफ़ा किसी जगह आते हुए स्ट्राइक भी हो जाती है, लेकिन उसके बावजूद भी इस मिशन को चलाते हैं, क्योंकि जितना हम अगर ये पॉजिटिव काम कर रहे हैं तो उतनी पावर से, उतनी ही रफ्तार से जो दूसरी टीम है, नेगेटिव टीम है, वो इस प्रोग्राम के अंदर हर्डल्स लाती है। इसी तरह आज का जो मौजू, आज का जो टॉपिक, वो एक पॉजिटिव डायरेक्टर की तरफ हम लेकर जा रहे हैं, पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ हम लेकर जा रहे हैं, तो उसके अंदर ये हर्डल्स आएंगी जिस तरह आपने बात की है। जी, आप फरमाएं, क्या कह रहे हैं? आपका शुक्रिया, आप मुझे वो बताने हैं। जी जी। तो जो पहले दिन से ये इब्तदा में गलत हो गया, हाँ जी, वो आसमान पर गलत जाएगा।
بس وہ یہی چیز ہے جی. کوئی پتا ہے اس کو بچہ سے جو یہ بچے ہیں ان کو پہلے سے بچپن سے درست کرنے کی ضرورت ہے. جی بالکل صحیح بات ہے. پھر یہ سامان تک سریا تک جا سکتے. جی بالکل بچپن سے اگر آپ اس کو لیسن دیتے جائیں. بات میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا، کوئی میری یہ بات نہیں ہے. جی جی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھا ٹاپک دیا، آپ کی بہت مہربانی. تھینک یو. بہت شکریہ. بہت شکریہ. بہت شکریہ. السلام علیکم. جی ناظرین بہت غور سے سن رہے ہیں اس لیے میں نے ان سے. جی ناظرین تو بات ہو رہی تھی ڈائریکٹر کی، ڈائریکشن کی. اس ڈائریکٹر کو، اس ڈائریکشن کو تھوڑا سا سمجھنا ہے، اور یہ کلیئرٹی کے ساتھ اس بات وہ کال کے حساب سے بھی بات بھی کرنی پڑتی ہے. 2 ڈائریکشنز پہلے دن سے دیں، یہ جہنم کا رستہ ہے اور یہ پازیٹیو رستہ ہے. یہ ڈائریکشن، یہ سمت جس کو کہتے ہیں. اب جنت کے رستے پہ چلنے والی یا پازیٹیو رستے پہ چلنے والی یا صراط مستقیم پہ چلنے والے اس نظام کو اگر فالو کرنا ہے تو اس کے لیے ڈائریکٹرز وہ کنٹینیو آپ دیکھ لیں ان کو. اور کم و بیش جیسے انہوں نے بڑی پیاری بات سلیم اختر صاحب نے بولی، کم و بیش 1,24,000 پیغمبر یا میسنجر ہدایت دینے والے آئے، اور اگر کسی نے نیگیٹو وے کی طرف جانا ہے تو وہاں پر ایک ہی چل رہا ہے نراجیم. اس کا کوئی اولاد جو ہے وہ نہیں آئی، لیکن جو اس کو نقل کرتا گیا اس نے اس کو بڑھاتا گیا وہ ایک ہی ہے صرف. یہ بات ذہن میں رکھیے گا، وہ کوئی لاکھوں کروڑوں یا اربوں میں نہیں ہے. اس چیز کو ذرا آپ تھوڑا باریکی سے سمجھیے گا، اور جب آپ اس پوائنٹ کو، اس نقطۂ نگاہ کو سمجھ لیں گے کہ یہ کیا چیز ہے اور اس کی بیس کیا ہے اور یہ اس کا آغاز کہاں سے ہے، تو یہ پھر آپ کو اس چیز کا علم ہوگا. دوسری بات یہ بھی تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ بہکتا کون ہے؟ بہک جانا، وہ بہک جاتا ہے جو علم کے اس سٹیج پر پہنچ جاتا ہے جہاں پر صرف ایک رتی رہ جاتی ہے اس کے صحیح ہونے میں اور اس کے خراب ہونے میں. جتنی نالج، جتنا علم شیطان کو ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، اور جتنی ٹیکنیک، جتنے گر اس کے پاس ہیں، 70,000 طریقے سے وہ ہمیں ہماری ڈائریکشن کو خراب کر سکتا ہے. اور ہماری طاقت نہیں ہے کہ ہم اس کے ساتھ لڑیں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا. صرف ہم جب اپنے اندر سے یہ دل کی گہرائی سے اس کو پکارتے ہیں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو اس وقت امیجیٹ وہ جو پاور ہے اس کی وہ ہم سے دور ہٹنا شروع ہو جاتی ہے. اور جیسے سے وہ دور ہٹنا شروع ہو جاتی ہے ہم لوگ پھر اپنی ایک پازیٹیو سمت، پازیٹیو ڈائریکشن کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں. اور جہاں پر ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ جی یہ تو اس کو ڈھیل ہے اور اس کے پیچھے خدا نخواستہ رب کی ذات ہے، ایسا نہیں ہے. اس کو ایک ٹائم فریم تک رب نے آزاد چھوڑا ہوا ہے، وہ بھی اس نے ریکویسٹ کر کے، محنت کر کے کہ تو مجھے موقع دے، میں تیرے بندوں کو جو ہے مس گائیڈ کروں گا، ورگلاؤں گا. یہ کسی سے چھپی ڈکی بات نہیں ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس ایک اچھا ہدایت کار ہوا، ہمارے پاس ایک پازیٹیو ڈائریکشن ہوئی، تو پھر دیکھ لیتے ہیں کہ شیطان ہمیں کہاں سے بہکاتا ہے. یہ شیطان کہاں پر آ کے ہمیں کرے گا، ایرر ضرور لائے گا، یہ میں آپ کو پھر بتا دوں. ہمارے کاموں میں رکاوٹ ضرور ڈالے گا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب آپ نماز میں بھی کھڑے ہوں گے تو وہ کافی ساری یاداشت، کافی ساری میموری کے اوپر بھی وہ لوڈ ڈال سکتا ہے. فلاں سے یہ لینا ہے، فلاں سے یہ لینا ہے. بھولی باتیں جو ہیں، جن باتوں کو نئی ذہن میں آ رہا، وہ سب کی سب باتیں اس وقت آنا شروع بھی ہو جاتی ہیں انسان کو. کیوں؟ اس کی پوری پاور ہوتی ہے، اس کی پوری طاقت ہوتی ہے کہ یہ شخص پازیٹیو سمت کی طرف، پازیٹیو ڈائریکشن کی طرف مت جائے. اور ہسٹری میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو کوئی بھی جو ایک پازیٹیو ڈائریکٹر تھا اس نے کبھی بھی شیطان کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کیا. یہ بات ذہن میں رکھیے. اس پہ بابا بلے شاہ فرماتے تھے کہ کیوں لڑ دیں شیطان نال بندیا، کدی نفس اپنے نال لڑیا ہی نہیں. تو یہ جب اندر کی بات یا اندر کے کھیل کی ہم کیفیت کی بات کرتے ہیں تو اس میں ایک وجدانی کیفیت ہوتی ہے جو نہ آپ کے اختیار میں ہوتی ہے نہ میرے اختیار میں ہوتی ہے. کسی پنڈال یا کسی جلسہ، پازیٹیو جلسہ، کسی اجتماع، چاہے وہ تبلیغی ہو، چاہے وہ دینی ہو، یا کوئی کانفرنس ہو رہی ہے، اس کے اندر جب کوئی چیز چل رہی ہوتی ہے تو ایک وجدانی کیفیت ہو جاتی ہے جس میں بے ساختہ نہ چاہتے ہوئے رکت آپ کے اندر آنا شروع ہو جاتی ہے. آپ اپنے آپ میں اس وقت نہیں ہوتے، اپنے سینسز میں نہیں ہوتے. یہ کیفیات ہوتی ہیں. اسی طرح جو شیطان ہے، جو بھی شیطان ہے،
وہ جب آپ کو اس ٹریک سے ہٹائے گا اور نیگیٹو ڈائریکشن دے گا تو یہ ذہن میں رکھیں کہ جیت ہمیشہ حق کی ہوئی ہے اور حق ہی آگے چلتا آئے گا. باقی یہ کہ کچھ افراد کچھ لوگ اگر اس چیز سے اتفاق کرتے ہیں ٹھیک ہے, نہیں کرتے تو ہم کسی کو زبردستی یا مجبور نہیں کرتے کہ جی وہ ہماری اس بات کو سمجھیں یا ہماری اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں. ہماری کوشش یہی ہے کہ حق مارننگ میں آتے ہیں, بیٹھتے ہیں, بات کو میں جاری رکھوں گا لیکن کالر بھی ساتھ ساتھ. السلام علیکم جناب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر بھائی میں محمد سلیم سے بات کر رہا ہوں. جی سلیم صاحب. جی سر. دوبارہ حاضر خدمت ہوا ہوں. ابھی آپ شیطان کی بات کر رہے تھے. جی سر. اس سے پہلے ایک بھائی نے کالر کی اور آپ سے کوشچن کا سلسلہ شروع کیا تو عرض کرنا چاہوں گا اپنی ناقص رائے کے مطابق کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر شخص کے ساتھ شیطان ہے. جی. ہم کہیں گے کسی صحابی نے کیا کہتے ہیں ہمت سے جسارت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیا یا رسول اللہ علیہ وسلم کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی ہے لیکن میں نے اس کو مسلمان کر لیا ہے, اللہ کا مطیع کر لیا ہے. اب بھی فرما رہے تھے کہ نیکی اور شر کے کاموں میں آپ دیکھیں کہ نیکی یہ ہے کہ جو کام کر کے آپ کو خوشی محسوس ہو اور آپ کا ضمیر یہ